अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं सिबी बलोचिस्तान से। तूफानी बारिशों और सैलाब ने तबाही मचाई तो वहीं मुतासरीन खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। मजीद इस बारे प्रेस कॉन्फ्रेंस से पाकिस्तान यूथ पीस मूवमेंट के जिले सदर सिकंदर खान जतोई, डिविजनल लेबर सेक्रेटरी हाजी शेख नसरुल्लाह, सीनियर नायब सदर बशीर अहमद मरगसानी ने मीडिया से बात करते हुए कहा, पूरे सिबी को सैलाब ने अपनी लपेट में लिया हुआ है। जहाँ जहाँ दयातें मुतासिर हुई हैं वहाँ पे शहर की आबादी भी मुतासिर हुई है और इस वक्त भी शहर में इतने घर हैं जो जिनकी दीवारें गिर चुकी हैं और पर्दा पामाल हो चुका है और फिर ताहाल अभी तक जो है ना सिबी इंतज़ामिया की तरफ से वहाँ पे कोई रिलीफ नहीं दिया गया है, ना ही कोई इस तरह का तंबू टेंट वगैरह और जो है ना खाने पीने का कोई निज़ाम भी नहीं मुहैया नहीं किया गया है। और इसी तरह हमारे देहातें बोबर, खजक, ठेड़ी और जो है ना ये इलाका अपने इन इलाकों में भी काफ़ी तबाही हुई है ना, ताहाल कोई रिलीफ नहीं पहुंचाया गया है। और जो है ना यहाँ पे जो है ना तहसीलदारों ने और जो पटवारियों ने रिपोर्ट बनाया है, नाम नहाद अपने दोस्तों को और अपने जान पहचान वालों के जो है ना उनकी तबाही का जिक्र जो है ना हुकूमत बाला को पहुँचाया गया है। और जो मुस्तहिकीन हैं, लाचार हैं, जिनको जो है ना इमदाद के मुस्तहिक हैं, वो आज तक अभी तक खुले आसमान तले पड़े हुए हैं। हाल इसी तरह रहा, इसी तरह ये अगर रिलीफ नहीं दिया गया तो हम जो है ना इसके लिए और कदम भी उठा सकते हैं। पूरे बलूचिस्तान भर में तमाम अजला कौमी शाहराहों को हम मुकम्मल बंद करने का हक रखते हैं। हमारे साथ पश्तून बेल्ट भी साथ है, नसीराबाद भी हमारे एहतजाज में हमारा साथ देगी और जो है ना पूरे बलूचिस्तान भर के तमाम अजला बिल्कुल हमारे साथ है और हम जो है ना मुकम्मल रोडों को बंद करेंगे। जैसा कि आपने पाकिस्तान यूथ पीस मूवमेंट के जिले सदर सिकंदर खान जतोई का सुना कि जिले इंतजामिया सैलाब मुतासरीन को रिलीफ देने में मुकम्मल नाकाम हो चुकी है। सैलाब से मुतासरा खानदान बेयारो मददगार खुले आसमान तले पड़े हैं। निशानदही करने और दरख्वास्तें देने के बावजूद कोई परेशान हाल नहीं। सर्वे टीम की जानिब से मनपसंद अफराद के नाम लिस्ट में शामिल किए जा रहे हैं। बारिशों और सैलाब के बायस देहातों में जो नुकसानात हुए हुकूमती इमदाद आटे में नमक के बराबर है। फाजलपुर से राजा मुख्तार की रिपोर्ट के मुताबिक प्रोफेसर फानून से सफ्तर सईद की आमद तला मुतासरा इलाकों में सिर्फ सादात के लिए तोहफे अपने साथ लाए। फानून सफ्तर के मुताबिक चूंकि शरई तौर पर सादात सदका खैरात ज़कात की हकदार ना है, इसलिए मैं सादात करम के लिए तोहफा लाया हूँ। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि सैलाब ज़दा इलाकों में सादात में तकसीम किए कानून फानून सफ्तर के मुताबिक आइंदा चंद दिनों में भी सैयदजादों और बेवा सादात की खदमात में मज़ीद तोहफ़ जिनमें खुश्क राशन, गर्म कपड़े, कंबल, चारपाइयाँ और दीगर ज़रूरिया अशिया लाएंगे। इस अज़म का अदा किया कि सादात की मुकम्मल बहाली और खुशी तक उनका हाथ बटाऊँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं ज़िला राजनपुर के शहर फाजिलपुर में और फाजिलपुर का ये वो मेन एरिया है जहाँ से हर साल यहाँ से फ्लड गुजरता है। ये जो पुल आप देख रहे हैं ये कोह सुलेमान के पानी का फितरी और कुदरती रास्ता है। यहाँ से हर साल सैलाब आता है लेकिन वो इतना कम होता है कि वो इलाके में नुकसान नहीं करता, उसका किसी को वो पानी जो है असरअंदाज नहीं होता। लेकिन इस बार जो सबसे बड़ा रेल आया है मानसून की 2-3 माह बारिशें नहीं हुई, उसने यहाँ तारीखी तबाही पड़ी है। सैलाब में कई जानें लुक़्मे अजल बन चुकी हैं, हज़ारों की तादाद में जानवर बह गए हैं, ज़ाय हो गए हैं। यहाँ हज़ारों मकान सफ़ाए हस्ती से मिट गई हैं, सैकड़ों बस्तियाँ जिनके निशान बाकी नहीं रहे हैं। काफ़ी बच्चे, हामला ख़वातीन आप देख रहे हैं मेरे पीछे अभी तक सड़कों पर पड़ी है। उनके मकान बनने का अभी तक कोई भी मसला नहीं हुआ। उनके लिए बहाली बहुत बड़ा मसला है। इंतहाई मुश्किल जान जोखों का काम है कि ये लोग बेचारों को अभी भी 2-3 माह से खैमों में पड़े हैं। आप हमारे पीछे देख रहे हैं, इनकी बहाली का काम बहुत ही मुश्किल और टफ़ है। हुकूमत यहाँ नज़र नहीं आती, कहीं आपको हुकूमत का खैमा नज़र नहीं आएगा, कहीं आपको हुकूमत की तरफ से रिलीफ, रेस्क्यू या कोई ऐसा काम नज़र पहले आया है ना अब नज़र आएगा। ये जो तबाही, तारीखी तबाही सैलाब ने पड़ी है, जो अंधेर मचाई है, उसमें कुछ रोशन सितारे जो आसमान अखुवत पर जगमगा रहे हैं वो यहाँ आए हैं रोशनी की किरणें फैलाने, अपने साथ रोशनी की किरणें लाए हैं और वो यहाँ लोगों को ज़िंदगी की उम्मीद दिला रहे हैं। उनको ज़िंदा रहने का, बार बार
ज़िंदा रहने के लिए दिलासा दे रहे हैं और ज़िंदा रहने के लिए उनकी हर मुमकिन मदद कर रहे हैं। उन चमकते दमकते और रोशन सितारों में आज हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान मियाँ वाली से तशरीफ़ लाए हैं, सैयद फानूस सफदर शाह साहब। हम उनसे गुफ्तगू करेंगे, पहले वो अपना तारुफ कराएंगे, उसके बाद वो अपने रेस्क्यू और रिलीफ के काम के बारे में बताएंगे। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। तो मेरा नाम है फानूस सफदर सैयद, ताल्लुक़ हमारा ज़िला बक्खर मियाँ वाली के करीब पड़ता है जी। तो वहाँ से हमारा काम जो है वो ख़ुसूसन सैलाब से वो सादात किराम के घराने जो सैलाब से मुतासर हुए हैं, हम उन तक पहुँचने के लिए हाज़िर हुए हैं, क्योंकि एक तो उनको ज़कात नहीं दी जा सकती, दूसरी बात यह है कि जहाँ भी लाइन लगती है वहाँ सादात किराम अपने एक जो उनका सयादत का उनको अल्लाह ताला ने एक मकाम अता फरमाया है, उसकी वजह से वो लाइन में लगना अपने लिए एक ऐब समझते हैं। तो जो उनके घर तक पहुँच कर उनको राशन दे दे या नकदी की सूरत में कर दे, तो वो उसी के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह अतीक साहब और इनके अहबाब ने हमारे साथ ताउन किया सादात किराम तक पहुँचने में। अल्हम्दुलिल्लाह एक मुतअद्दिद सादात किराम के घरानों तक जाकर हमने ये नकदी की सूरत में तायद पेश किए हैं और दिल बड़ा मुतमईन हुआ है कि ये लोग वाकई बहुत ज़्यादा मुस्तहिक हैं। जितनी भी इनकी मदद की जाए वो कम है, क्योंकि जिसका घर बिल्कुल ख़त्म हो चुका है और वो लोग इस दौर में घर चलाना मुश्किल है, तो घर बनाना कितना मुश्किल है। तो ये हमारी कोशिश थी, अल्लाह ताला हमारे जुमला अहबाब को जो भी ताउन करते रहते हैं, जिन्होंने नकदी के लिए हमारे ताउन किया, आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने उनकी जो अमानत थी वो मुस्तहिकीन तक पहुँचा दी। तो सबके लिए दुआ गो है कि अल्लाह ताला सबको जज़ाए खैर। आप इसके अलावा भी कोई रिलीफ का काम कर रहे हैं? जी, हमारा रिलीफ़ का काम वैसे तो होता है, हम अपने मतलब जो सहराए थल में नल के हवाले से है, जो लोग जिनके पास मकानात नहीं होते, जो बेवा हैं उनके लिए भी ज़्यादा काम करते हैं, क्योंकि बेवा जो है उनके लिए ये है, हदीस मुबारका में भी बहुत ज़्यादा तरगीब दी गई है। और वैसे भी बेवा को काफ़ी मसाइल होते हैं मुआशरे में अपनी ज़िंदगी गुजारने के हवाले से, उनके हवाले से भी हम आइंदा कोई अभी यहाँ हमारे इलाके में रिलीफ का काम करने के लिए आपके पास कोई प्लान है? इंशाअल्लाह हमारा इरादा है कि जिस तरह अभी मौसम बदल रहा है, तो जिन सादात किराम को खैमों की ज़्यादा ज़रूरत है और मच्छरदानियों की ज़्यादा ज़रूरत है, और आगे जो मौसम में सरमा आ रहा है तो उसके लिए लिहाफ जो है बिस्तर लिहाफ कपड़े की और गर्म कपड़ों की ये चीज़ें जो है वो लाजमी पेश की जाएंगी, इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे। यहाँ सामान घरेलू सामान तमाम बह गए हैं, यहाँ चारपाइयों की ज़रूरत है और मेडिकल की अच्छा ज़रूरत है। इंशाअल्लाह कोशिश की जाएगी कि दोस्तों की मदद से जो चीज़ें ज़रूरत हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा इन लोगों को मुहैया की जाए कि ये लोग वाकई बहुत ज़्यादा मोहताज है। हम देख रहे हैं खैबर बस्ती है, खैबर बस्ती मिलती है, इन लोगों को बहाली का जो है वो बहुत लंबा सफ़र होगा। जितना हम कर सकेंगे अपने अहबाब के तामुन से ज़रूर कोशिश करेंगे। शुक्रिया, थैंक यू। मरी से खबर शामिल करते हैं। मजहर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक सेक्रेटरी टूरिज्म पंजाब एहसान भट्टा और डिप्टी कंट्रोलर डिपार्टमेंट ऑफ टूरिस्ट सर्विसेज हाफिज गसनफर अली की हिदायत पर वर्ल्ड टूरिज्म डे के हवाले से पंजाब टूरिज्म स्क्वाड के असिस्टेंट डायरेक्टर ऑपरेशंस सैयद खुर्रम हसन की सरबराही में माल रोड मरी में वाक़ का इनेकाद किया गया। GPO चौक पर परेड की और बाइक रैली के साथ माल रोड पर वॉक की। माल रोड मरी पर पंजाब टूरिज्म स्क्वाड सयाहों और मुकामी लोगों की तवज्जो का मरकज़ बना रहा। असिस्टेंट डायरेक्टर ऑपरेशन सैयद खुर्रम हसन का कहना था कि 27 सितंबर वर्ल्ड टूरिज्म डे है और अक़वाम मुत्तहिदा का मोटो रीथिंक टूरिज्म के बारे में बताया गया कि किस तरह हम कोरोना वबा के बाद टूरिज्म को प्रमोट कर सकते हैं। पंजाब टूरिज्म स्क्वाड सियाहत के फ़रोग, सियाहत की सनत को तरक्की देने और सियाहत में मुस्बत तब्दीली के लिए अपना भरपूर किरदार अदा कर रहा है और करता रहेगा। इस मौके पर सियाहों और मुकामी लोगों ने स्क्वाड के साथ सेल्फियां भी बनाई। सियाहों का कहना है कि पंजाब टूरिज्म स्क्वाड की मौजूदगी से तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होता है। पंजाब हुकूमत का ये बहुत अच्छा इक़दाम है। मरी के प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के नुमाइंदगान में भी शिरकत हुई और स्क्वाड के दस्तों को बेहतरीन कवरेज भी दी गई। एक और खबर है मरी से। मजहर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक आलमी योम सियाहत के हवाले से होटल वन सेसल मरी में केक काटने की तकरीब मुनक्किद की गई।
جس کے مہمان خصوصی پنجاب ٹورزم اسکواڈ کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر آپریشنز سید خرم حسن، فیلڈ سپروائزر زاہد اقبال ڈپارٹمنٹ آف ٹورسٹ سروسز پنجاب تھے۔ عامر اقبال خان مینیجر HR، علی رضا اسسٹنٹ فرنٹ آفس مینیجر کو سیکرٹری سیاحت پنجاب احسان بھٹا اور ڈپٹی کنٹرولر ڈپارٹمنٹ آف ٹورسٹ سروس حافظ غضنفر علی کے وین کے بارے میں بریفنگ دی۔ اس کے علاوہ سیاحت کی صنعت کو فروغ دینے، سیاحوں کی مشکلات کو کم کرنے کے لیے مل کر کام کرنے کا عزم کیا۔ عالمی یوم سیاحت کی مناسبت سے تقریب کے منعقد کرنے پر پنجاب ٹورزم اسکواڈ کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر سید خرم حسن اور ڈپارٹمنٹ آف ٹورسٹ فیلڈ سپروائزر زاہد اقبال نے ہوٹل انتظامیہ، عامر اقبال خان ہیومن ریسورس مینیجر اور علی رضا فرنٹ آفس مینیجر کا شکریہ ادا کیا۔ کرتے ہیں سیالکوٹ کا ڈویژنل بیورو چیف وحید اقبال کی رپورٹ کے مطابق ڈویژنل گجرانوالہ کے سالانہ ریسکیو مقابلہ جات کا انعقاد ڈسٹرکٹ سیالکوٹ میں کیا گیا۔ میڈیا نمائندہ سیالکوٹ کے مطابق ڈائریکٹر جنرل پنجاب ایمرجنسی سروس ڈپارٹمنٹ ریسکیو 1112 کے احکامات کے مطابق ریجنل ایمرجنسی آفیسر گجرانوالہ سید کمال عابد کی زیر سرپرستی گجرانوالہ ڈویژن کے سالانہ ریسکیو مقابلہ جات کا انعقاد کیا گیا۔ ریسکیو مقابلہ جات کی جبکہ میزبانی ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر سیالکوٹ انجینئر نوید اقبال نے کی۔ ریسکیو مقابلہ جات میں ڈویژن گجرانوالہ کی 6 ٹیموں نارووال، گجرانوالہ، گجرات، منڈی بہاؤالدین، حافظ آباد، سیالکوٹ اور ریسکیو محافظ سیالکوٹ کی ٹیم نے جمیل جنجوا کی قیادت میں شرکت کی۔ تمام ٹیموں نے ریسکیو تکنیک، حادثات کی صورت میں طبی امداد دینا، بلندی میں پھنسے لوگوں کو بچانا، گہرے کنویں میں گرے افراد کو ریسکیو کرنا، ڈوبنے والے شخص کی تلاش کرنا، تیراکی اور ریسکیو فائر فائٹر کے مقابلہ جات ہوئے۔ اس کے علاوہ تمام ٹیموں نے مختلف تکنیک پر کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ تقریب میں بطور مہمان خصوصی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس سیدہ آمنہ مردودی، تھنکرز فورم کے چیئرمین اسد اعجاز، شمس ہونڈا سے چودھری شمس، ایکس فائر آفیسر سید عابد حسین اور ایکس فائر اینڈ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر گجرات چودھری عزیز نے شرکت کی۔ ٹیموں کی نمائندگی اور حوصلہ افزائی کے لیے تمام ضلعوں کے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسرز نے بھی مقابلہ جات کے دوران موجود رہے۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس نے ریسکیو سیالکوٹ کو بہترین الفاظ پر خراج تحسین بھی پیش کیا۔ رخ کرتے ہیں رحیم یار خان کا۔ سردار جام رب نواز کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پاپولیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ٹاؤن ہال میں آبادی کو کنٹرول کرنے اور مایا حمل کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں مذہبی شخصیات ریسکیو 1112 سمیت خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ دنیا بھر میں بڑھتی ہوئی آبادی ایک سنگین صورتحال اختیار کرتی جا رہی ہے۔ آبادی کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے پاپولیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ٹاؤن ہال میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں کم عمر کی شادی اور جلد بچے کی پیدائش ماں اور بچے سمیت پورے خاندان کو خطرے میں ڈالنے کے مترادف ہے، جس پر شرکا کی جانب سے لیکچر دیا گیا۔ سیمینار میں سیاسی، مذہبی، ریسکیو 1112 سمیت خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور بڑھتی ہوئی آبادی کو کنٹرول کرنے پر اتفاق کیا۔ بلیٹن میں رخ کرتے ہیں ہارون آباد کا۔ اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق جمعیت علماء اسلام فی کے رہنما سابق صوبائی ٹکٹ ہولڈر متحدہ مجلس عمل حافظ وحید احمد آوان نے کہا کہ JUI نے سینٹ میں ٹرانسجینڈر ایکٹ میں انٹرسیکس جینڈر کے نام سے ترمیمی بل جمع کروا دیا۔ اس ترمیمی بل میں کئی دفعات کو حذف کر دیا گیا، جبکہ 16 دفعات میں ترامیم تجاویز کی گئی۔ اس بل کے پاس ہونے سے ٹرانسجینڈر ایکٹ ختم ہو جائے گا اور اسی جگہ انٹرسیکس یعنی خنسی ایکٹ مرز وجود میں آ جائے گا، جو کہ مکمل طور پر قرآن و سنت کے مطابق ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی جمعیت علماء اسلام نے وفاقی شرعی عدالت میں ٹرانسجینڈر ایکٹ کو قرآن و سنت کے خلاف ہونے کی وجہ سے اس کو کل عدم قرار دینے کے لیے ریٹ پٹیشن بھی دائر کر دی۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کے مطابق کوئی بھی قانون قرآن و سنت کے منافی نہیں بن سکتا۔ ٹرانسجینڈر قرآن و سنت کے منافی ہے۔ حافظ وحید احمد آوان نے کہا کہ اب بھی وقت ہے کہ تمام مذہبی قوتیں ایک پلیٹ فارم پر متحد ہو کر قوم کی رہنمائی کے لیے اپنا قومی کردار ادا کریں۔ آئندہ انتخابات میں جمعیت علماء اسلام پنجاب میں بھرپور حصہ لے گی اور میدان کھلا نہیں چھوڑا جائے گا۔ رخ کرتے ہیں بہاول نگر کا۔ خرم شہزاد کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں موجودہ سیلابی صورتحال کے پیش نظر راؤ برادران کی طرف سے غریب اور مستحق افراد کے لیے مفت ادویات، راشن اور کھانے پینے کی چیزوں کے مختلف اضلاع میں کیمپ لگائے گئے۔ ضلع بہاول نگر کی سب سے بڑی تحصیل منڈی صادق گنج میں کنور محمد صغیر محمد حنیف میموریل ٹرسٹ کے زیر اہتمام سرفراز بھائی فری میڈیکل ڈسپنسری اینڈ میٹرنٹی ہوم نے پھر دوبارہ فری میڈیکل کیمپ لگائے اور جس میں تقریباً 4000 لوگوں کو فری ادویات اور راشن، کھانے پینے کی چیزیں بھی تقسیم کی۔ کیمپ زیر سرپرستی ڈاکٹر نعمان الرحمان، ڈاکٹر عزیز الرحمان، ڈاکٹر عزیز الرحمان، سرپرست اعلیٰ کنور ضیاء الرحمان، کنور مجیب الرحمان، کنور کاشف الرحمان، مسز ڈاکٹر کنور نعمان رحمان نے میڈیکل کیمپ میں ٹوٹل 20 افراد نے شرکت کی۔
جس میں تقریباً 7 سینئر ڈاکٹرز موجود تھے۔ پہلے کیمپ صوبے KPK کے علاقوں میں اور اب تقریباً 10 دن بعد صوبہ سندھ کے علاقوں شکارپور، لاڑکانہ اور گمبٹ کے علاقوں میں لگائے جائیں گے۔ کیمپ لگانے کا مقصد غریب اور مستحق لوگوں کو مختلف بیماریوں سے بچانا تھا۔ مختلف کیمپوں میں سینکڑوں کی تعداد میں لوگوں کو مفت چیک اپ کیا گیا اور مفت ادویات دی گئیں، راشن بھی تقسیم کیا اور یہ عزم کیا کہ کنور محمد صغیر محمد حنیف میموریل ٹرسٹ میں اپنی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے جس طرح 2011 میں پہلے فنڈ آیا تھا، جیسے پہلے فیلڈ آیا تھا، تب بھی غریب اور مستحق لوگوں کی امداد کی اور آج بھی اسی روایت کو برقرار رکھا جائے گا۔ یہ بھی عزم کیا کہ اللہ نہ کرے آج کے بعد پاکستان پر کوئی آفت آتی ہے تو کنور محمد صغیر محمد حنیف میموریل ٹرسٹ پاکستانی عوام کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہوگی۔ وفاق سوابی سے ساتھیوں کے ہمراہ کار میں پشاور جا رہا تھا کہ کار سوار ملزم نے فائرنگ کر دی جس سے خواجہ سرا وفا موقع پر جاں بحق۔ پولیس سوابی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال منتقل کر دی گئی۔ شیخان راجہ خالد محمود جنجوا US مارشل آرٹس ہال آف فیم میں شامل ہونے والے پہلے پاکستانی کیوکیشن کراٹے ماسٹر بن گئے۔ راجہ خالد 6 ڈان ورلڈ کیوکیشن بلیک بیلٹ جاپان سے حاصل کرنے والے پہلے پاکستانی کیوکیشن کراٹے ماسٹر بھی ہیں جس نے مارشل آرٹس آف ہال آف فیم میں جگہ حاصل کی۔ US مارشل آرٹس ہال آف فیم میں شامل راجہ خالد 6 ڈان بلیک بیلٹ نے کہا کہ والدین قوم کی دعاؤں اور محنت سے عزم حاصل کیا۔ راجہ خالد محمود نے کہا کہ USA ہال آف فیم میں شمولیت پورے ملک کے لیے اعزاز کی بات ہے اور میں اس کامیابی کو سیلاب سے متاثرہ عوام کے نام کرتا ہوں۔ اس اعزاز کے ساتھ ہی مجھے میری لگن اور محنت کا پھل بھی مل جائے گا۔ راجہ خالد 6 ڈان ورلڈ سوکوکیشن بلیک بیلٹ نے کہا کہ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں، پاکستان سوکوکیشن فیڈریشن پہلے سے زیادہ اس فن کی ترقی کے لیے دن رات کام کرتی رہے گی۔ بحریہ ٹاؤن اسلام آباد فیز 4 میں پاکستان سوکوکیشن فیڈریشن راجہ مارشل کے ہیڈ کوارٹر ملک آرٹس فنانس سینٹر قوم کی خدمت کے لیے عالمی معیار کا ڈوجو بنایا گیا جس میں دنیا کی جدید مشینوں اور کوچنگ سے نوجوان نسل استفادہ کر رہی ہے۔ ہال آف فیم میں شامل ہونے کے بعد میرے ارادے مزید بلند ہو گئے۔ نیو یارک USA میں USA مارشل آرٹس ہال آف فیم کی تقریب کے اس تاریخی لمحے میں کھیلوں کی شخصیات مسٹر جم تھامس، شیلی ولیمز اور لیٹا بی کافمین بھی موجود تھی۔ رخ کرتے ہیں بہاول نگر کا۔ ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق بہاول نگر کے اکثر سکولوں کا 9th کلاس کا رزلٹ انتہائی برا اور بلو ٹو بورڈ آیا ہے۔ ان نتائج سے محکمہ تعلیم کی کارکردگی اور معیار کا پول کھل گیا ہے۔ ٹیچرز اور اساتذہ کی طلبہ تدریس پر کوئی توجہ نہیں۔ ضلع بہاول نگر کے ہائی اسکول میں 60 تا 70% طلبہ فیل ہو جانے کی وجہ سے تمام والدین انتہائی پریشان ہو گئے۔ والدین طلبہ نے اون نیوز کے دفتر میں آ کر اپنے مشترکہ بیان میں کہا کہ سردار ہیڈ ٹیچر اور اساتذہ گورنمنٹ سے SST بھاری معاوضہ اور تنخواہ وصول کرتے ہیں جو لاکھوں کروڑوں روپے ماہانہ بنتا ہے۔ ان معلومات کی تمام کارکردگی ناقص نتائج پوری قوم کے سامنے ہیں۔ اساتذہ کی پڑھائی میں دلچسپی نہ ہونے کی وجہ پوری قوم کو یہ آج صورتحال دیکھنا پڑی۔ اکثر بچوں کے فیل ہونے سے طلبہ کا تعلیمی سال ضائع ہو جانے سے والدین میں غم و غصے کی لہر دوڑ گئی۔ انہوں نے اساتذہ محکمہ تعلیم کے افسران کو مورد الزام ٹھہرایا۔ تعلیمی اداروں کی ناقص کارکردگی اور بگڑتی ہوئی صورتحال پر تمام معززین علاقہ، اہلیان شہر، عوامی سماجی حلقوں اور والدین طلبہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر تعلیم اور سیکرٹری تعلیم لاہور، سیکرٹری ایجوکیشن ساؤتھ پنجاب، کمشنر بہاولپور، DC بہاول نگر اور CEO ایجوکیشن بہاول نگر سے پرزور اپیل کی اور مطالبہ کیا کہ ہیڈ ٹیچرز اور اساتذہ کی پڑھائی میں عدم دلچسپی اور خراب نتائج پر فوری غیر جانبدارانہ کمیشن تشکیل دیا جائے۔ جو لوگ ذمہ دار ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ رخ کرتے ہیں سمندری کا۔ سمندری میں انوکھی سالگرہ منائی گئی۔ دوستوں نے سالگرہ کا کیک کاٹنے کے بعد انڈے برسانا شروع کر دیے۔ انڈے برسانے کے ساتھ ساتھ رنگ بھی پھینکا گیا۔ کہا گیا کہ ہمیں 1 سال تک اس سالگرہ کا انتظار رہا۔ آج انڈے برسائے اور خوب ہلا گلا کیا۔ انڈوں کی بارش میں پھنسے نوجوان نے دوستوں کو گلے لگا کر اپنا بدلہ پورا کیا۔ باقی دوست دوڑے لگاتے رہے۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق مورخہ 27 ستمبر 2022 شام 6:45 کے قریب آریہ محلہ بازار چیمبر آف ملٹی سروس نزد لیاقت باغ پر 2 مسلح افراد داخل ہوئے اور عبدالعلیم قریشی سے اسلحے کے زور پر ڈکیتی کی اور 1 لاکھ روپے لے جانے میں کامیاب ہوئے۔ اسی دوران دکان پر موجود ایک گاہک سے بھی 40,000 روپے چھینے اور اس سارے واقعے کے دوران ڈکیتوں نے 8 پسٹل کے راؤنڈز فائر کیے۔ ہماری اعلیٰ عدلیہ سے یہ درخواست ہے کہ ان کو فوری طور پر جلد سے جلد پکڑا جائے اور ہماری جو رقم ہے وہ ہمیں واپس دلائی جائے۔